اللہ پاک نے خاندان رکھے تاکہ آباد رکھے آمین نہ آباد رکھے آمین اس کے نبی سے آباد رکھے آمین اج نجرو نیک وا صالح آئے ان میں ادب احترام ساری پنجے بابے آئے حال چالا امیدہ خدا کندو یہ انیا وجندو ویندو آمین آمین چو آمین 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 کھٹت یاری نہ عزت عالم استاد الرما ہو نا عزت ہی اللہ والا عالم دینا حضرت صحیح پانا دلید عالم ہاں عربی میں شعر ہیں فارسی میں شعر ہیں سراکی میں شعر ہیں مان شعر لکھن دو لکھا اور تکی بہن دو سنے یہاں شعر مکتے ہیں دو اے تو کامل ہستی ایک پانچے پیارے نیک مہید کے گھرائے پانچ سکتے تو کھٹ دے رہا رہے مقام ہوئے ہو نا مولانا محمد صالح جو مقام ہوئے ہو نا مجھے پیر زالہ مقام ہو پر مقام نسی مجھے دل بھر کے بھاکر میں کئی بھائی جی مملا تو کہ پیاری کمارا انہیں اساں جے پیارے جو پیر کامل ہو مرشد کامل ہو اج بھی درگاہ آباد آئے جو سو تھا کہ انہی درگاہ ہم تے کے آواز ہیں کے شغل ہیں اج قرآن خانی آئے رحمت برسی رہی آئے یہ اوہا محفلہ جے کا نورانی رحمانی قرآنی محفل آئے امیدہ اسا پنجے گناہ جو جھولیوں اجو بھرے رہا ہوں صد کے دل بھر جے خدا سے خالی نکندو اسا جھولیوں رحمت سا بھرے پو موٹا دا آمین آمین دوستو عالم سواب سرکو سوا عالم جے گزارو کو نفکو دھوتا ملک میں کاہے پیا تھی غیرن جا ایجنٹ ان کا عید غیر کو ملے تھی دعا کیوں تا کفر نیس نابود تھے آمین اسلام جا پرچم قیامت زندہ رہے اسلام جا نعرہ قیامت زندہ رہے تمام عالم اسلام تھا رب جی رحمت برسی رہے سب ہی جو آمین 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 کہ دھوتا تھی دھوتا تھی چلو چلو میرے پاس خدا کے لیے چند قدم اٹھاؤ ارے کہاں چلو راون کھلے تخت کہو مدینہ کہو مدینہ یہاں کیا ونڈ ہے تو مدینہ میں ہنڈ ہے یہ وہ در ہے خدا کی رحمت کا در ہے خدا کے کرم کا در ہے خدا کی بہت جو جاتا ہے خالی نہیں آتا اللہ تعالیٰ فرمائے تو پیو وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ تجھے بندے میں آبی قرآن کا دے فرمائے چاہے تجھے بندے میں کہ تجھے پورا پورا پتو آئے نکلی نروار تھی میدان تے نکلی نروار تھی میدان تے حق باطل جو پتا بھئی اج مجھے چیلن رہے آخری دمتی مجھے چیلن جاتا ہے وکے تھو کریمت کو تو پرے کندو وکے تھو ولو کو پرے کندو ولو انہم از ظلمو انفسم جاؤوک جے کرے ظلم کرے وے ہیں گناہ کرے وے ہیں توڑی اچھا توڑی اچھا تارے خدا فرمائے جو مدینو مدینو حد کھنی جو مدینو مدینو جاؤوک توڑی اچھا فاستغفر اللہ بارگاہ میں حاضر تھی استغفار پرم استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ نبی کریم جی بارگاہ میں بندو گناہ جابو جے کھڑی پتو بھی اوتے تائب چھو خدا انا نہ بخشو خدا فرمائے تو واستغفر لهم الرسول اللہ وہ جرے مجھے رسول آہاں جلا ہتھرا متھے کھندو یہ کرم والا چپ چورین دو تمام بخشین دو خدا راون لائے نہ کر دا
بھلی ونو راون کا منو کا لکا پر مرکز دین جو مدینہ دین کا تھو ملو ایمان کا تھو ملو قرآن کا تھو ملو رمضان کا تھو ملو رحمان کا تھو ملو سب ہتھ کھنے جو مدینہ مدینہ سرار مدینہ یا سیدا ادا بیٹھا نے دوست کترا جے کہ سال کریم جو پار پسی موٹی آیا اللہ انہوں کو خبر پوچھو تو مدینے میں چھا قرب کرم آئے بے شک مکو مکو آ پر مدینہ مدینہ آئے مکت المکرم بیت اللہ مدینے میں رسول اللہ مکے میں آب زمزمہ مدینے میں آب کوثر بیت اللہ سر جو قابو آ مجھے آقا دل جو قابو آ